حسین حرکو علیہ السلام کرتے ہیں. اب مقطع محفل محترم جناب جرار اکبر آبادی صاحب سے گزارش ہے, اور یہ بھی اعلان کر دوں کہ اس کے بعد اختتامی کلمات حجت الاسلام مولانا لیاقت رضا صاحب قبلہ جو اس جشن کے صدر ہیں اور ان کے اختتامی کلمات ہوں گے, اور وہ پھر ہم لوگوں کے لیے, مومنین کے لیے, سب کے لیے دعا بھی کروائیں گے. فی الحال مقطع محفل محترم جناب جرار اکبر آبادی صاحب آپ کے روبرو ہیں. آپ سے گزارش ہے کہ مل جل کے باواز بلند نعرہ صلوات ارشاد فرمائیے. اللہ ایک نعرہ صلوات بلند فرمائیے. میں کچھ نہیں مولا کے سخن ور کے علاوہ, میں کچھ نہیں مولا کے سخن ور کے علاوہ, میں کچھ نہیں مولا کے سخن ور کے علاوہ. کیا چاہیے مداحیے حیدر کے علاوہ, میں کچھ نہیں مولا کے سخن ور کے علاوہ. شیر ملاحظہ فرمائیں کہ حیدر کے فضائل جو بیان کر نہیں سکتے, حیدر کے فضائل جو بیان کر نہیں سکتے, تشریف رکھیں وہ کہیں منبر کے علاوہ, تشریف رکھیں وہ کہیں منبر کے علاوہ. میں کچھ نہیں مولا کے سخن ور کے علاوہ. ایک خطا میں نے پڑھ لیا, دوسرا خطا ملاحظہ فرما لیں. فضل و کرم کے بادل دنیا پچھا رہے ہیں, فضل و کرم کے بادل دنیا پچھا رہے ہیں, افلاک پر فرشتے خوشیاں منا رہے ہیں, افلاک پر فرشتے خوشیاں منا رہے ہیں. ام البنین تم کو ایسا پسر مبارک, زہرا کے لال جس کا جھولا جھولا رہے ہیں, ام البنین تم کو ایسا پسر مبارک, زہرا کے لال جس کا جھولا جھولا رہے ہیں. دو شعر ملاحظہ فرما لیں, محسوس کیجیے گا شعر. یہ آپ دیکھیے گا شعر ملاحظہ فرمائیے گا کہ ملتے ہیں جیسے برسوں کے بچھڑے ہوئے عزیز, ملتے ہیں جیسے برسوں کے بچھڑے ہوئے عزیز, برسوں کے بچھڑے ہوئے عزیز, حرکو حسین ایسے گلے سے لگائے ہیں. نہیں محسوس کیا آپ نے شعر کو؟ آپ نے محسوس نہیں کیا شعر؟
ملتے ہیں جیسے برسوں کے بچھڑے ہوئے عزیز، برسوں کے بچھڑے ہوئے عزیز، حرق و حسین ایسے گلے سے لگائے ہیں، حرق و حسین ایسے گلے سے لگائے ہیں۔ اور خمار صاحب کا ایک مصرعہ تھا کہ ہم زندگی میں پہلے پہل مسکرائے ہیں۔ میں نے اس غزل کے شعر کو سلام کا شعر بنایا ہے، ملاحظہ فرمائیں گے۔ عرض کرتا ہوں، ملتے ہیں جیسے برسوں کے بچھڑے ہوئے عزیز، حرق و حسین ایسے گلے سے لگائے ہیں، اصغر کے منہ کو چوم کے روئیں نہ کیوں حسین۔ آپ کی داد نہیں چاہیے اس شعر پر، محسوس کیجیے گا۔ اصغر کے منہ کو چوم کے روئیں نہ کیوں حسین، یہ زندگی میں پہلے پہل مسکرائے ہیں۔ اصغر کے منہ کو چوم کے، اصغر کے منہ کو چوم کے روئیں نہ کیوں حسین، یہ زندگی میں پہلے پہل مسکرائے ہیں، یہ زندگی میں پہلے پہل مسکرائے ہیں۔ اور ہر تیرے دل میں جو احساس گناہگاری ہے، ہر تیرے دل میں جو احساس گناہگاری ہے، احساس گناہگاری ہے، کیا یہ دوزخ سے جنا جانے کی تیاری ہے؟ ہر تیرے دل میں جو احساس گناہگاری ہے، کیا یہ دوزخ سے جنا جانے کی تیاری ہے؟ شعر ملاحظہ فرمائیں، یہاں شعرا ہیں، یہ ہے کی ردیف ہے، چھوٹی سی ردیف ہے، دیکھیے گا کہ ہے کی ردیف آئی کہ نہیں آئی۔ ہر تیرے دل میں جو احساس گناہگاری ہے، کیا یہ دوزخ سے جنا جانے کی تیاری ہے؟ آ رہے ہیں جو یہ فتوے غم سرور کے خلاف، آ رہے ہیں جو یہ فتوے، آ رہے ہیں جو یہ فتوے غم سرور کے خلاف، ایسا لگتا ہے ابھی راکھ میں چنگاری ہے۔ آ رہے ہیں جو یہ فتوے، آ رہے ہیں جو یہ فتوے غم سرور کے خلاف، ایسا لگتا ہے ابھی راکھ میں چنگاری ہے، ایسا لگتا ہے ابھی راکھ میں چنگاری ہے۔ اور ہم غریبوں کو حقارت سے نہ دیکھے کوئی، ہم غریبوں کو حقارت سے نہ دیکھے کوئی، ہم عزاداروں کی جنت میں زمینداری ہے۔ ہم غریبوں کو حقارت سے نہ دیکھے کوئی، ہم عزاداروں کی جنت میں زمینداری۔